अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन के लिए जरूरी तैयारी कौन सी होनी चाहिए, क्या इस वक्त प्रोसेस जा रहा है, अब तक की क्या अपडेट्स हैं। वो क्वेश्चन जो आप मुख्तलिफ कमेंट्स में मुझसे पूछ रहे हैं उसको कवर करूंगा। कुछ अहम इंफॉर्मेशन है इमिग्रेशन से रिलेटेड, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और कुछ दोस्तों को कंफ्यूजन है वो भी इसमें क्लियर करने की कोशिश करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड पहली डिपोर्ट फ्लाइट कब होगी, इस पे उन्होंने वाजी कर दिया है, इस पे बात करेंगे। पुर्तगाल इमिग्रेशन के बारे में एक बुरी खबर है, एक अहम कानून को बंद कर दिया गया है। उसके बाद नेशनल पुलिस के मुख्तलिफ शहरों पे छापे और गिरफ्तारियां, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। दोस्तों वीडियो की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आपको जो लिंक मिलेंगे आज, वो लिंक मिलेंगे इंग्लैंड पहली डिपोर्ट फ्लाइट का जो ऐलान किया गया, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। पुर्तगाल इमिग्रेशन के बारे में जो बुरी खबर है, ये दोनों लिंक आपको नीचे बिलतरतीब मिल जाएंगे। आप दोनों को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। उसके बाद जैसे वीडियो की डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे, नीचे आपको मुख्तलिफ वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहिए जिसके बारे में आप अमूमन तौर पे मुझे कमेंट करते हैं, वहां पे उसको तलाश करके आप वीडियो को देख सकते हैं। उसके नीचे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, लाजमी तौर पे जाके जो फेसबुक का फैन पेज है उसको जो है वो ज्वाइन करें। उसके बाद टिकटॉक को ज्वाइन करें और साथ साथ इंस्टाग्राम का भी अकाउंट है, वहां पे भी आप मुझे जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों जो अहम डिटेल आज आप लोगों के साथ बात करूंगा, सबसे पहले तो वो जो आप मुख्तलिफ कमेंट से मुझसे पूछ रहे हैं उसके बारे में बात करते हैं। स्पेन इमिग्रेशन कवानीन को और स्पेन इमिग्रेशन ओपन होने को आपने सेपरेटली सोचना है। जो इमिग्रेशन के कवानीन में अपडेट्स हैं उसी के अंदर जो है इमिग्रेशन का ऐलान होगा या फिर सिर्फ और सिर्फ कवानीन में तरमीम होगी, ये वाज़ेह तौर पे इसी तरह से मुतवक्की है कि या तो इमिग्रेशन ये ओपन करेंगे या फिर इमिग्रेशन के कवानीन को इतना आसान कर देंगे कि आपको इमिग्रेशन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने लास्ट दिनों में आपको बताया था कि अगर राइगो सोशल में 3 साल की बजाय ये 1.5 साल या 1 साल का टाइम कर देते हैं या 2 साल कर देते हैं, तो इट्स मीन कि वो मजीद इजी कर दिया जाएगा। इसी तरह राइगो फार्मासियोन में अगर अब वो आपको पहले कार्ड पे काम की परमिशन साथ ही दे देते हैं और साथ साथ आपने अपना कोर्स करना है, तो इट्स मीन कि काफी ज्यादा आसानी वो आपको दे रहे हैं और आपके लिए काफी ज्यादा आसान हो जाता है यहाँ पे लीगल होना। तो ये दो अलग-अलग चीजें हैं। लेकिन यहाँ पे याद रखें, जो अमूमन तौर पे दोस्त कमेंट पूछते हैं कि जुलाई में, अगर मैंने आप लोगों के साथ लास्ट वीडियो में शेयर किया था कि जुलाई में बहुत ज्यादा मुतवक्के है कि जो इमिग्रेशन कवानीन है उनकी अनाउंसमेंट हो जाएगी, यानी कि जुलाई में बता दिया जाएगा कि कौन से नए इमिग्रेशन कवानीन जो है वो लॉन्च होंगे और इम्प्लीमेंट होंगे, जिसमें वही कवानीन जो अभी मैं आपको बता के हटा हूं, राइगो सोशल, राइगो फार्मासियों से रिलेटेड और मजीद कवानीन की डिटेल अभी आनी बाकी है, जो कि ज्यादातर इमिग्रेशन के लिए आसानी लेके आएगी, इमिग्रेंट्स की लाइफ के लिए आसानी लेके आएगी। यहाँ पे ये भी बताता चलूं कि इन्हीं इमिग्रेशन कवानीन में यानी कि जुलाई में ये भी अनाउंस हो सकता है कि फला डेट को, फला महीने को इमिग्रेशन हम ओपन करेंगे और 5 लाख जो लोग इस वक्त स्पेन में मौजूद हैं उनको लीगल करेंगे। यहाँ पे अब जरूरी चीजें कौन सी है जाननी, जो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं, वो ये जाननी जरूरी है कि एक तो आपने अपनी पदरोना मिनतों का बहुत ज्यादा ख्याल करना है कि पदरोना मिनतों आपकी ना तो कटे और ना ही आपने देर करनी है अपनी पदरोना मिनतों करवाने में, क्योंकि सबसे बड़ा प्रूफ ये आपसे पदरोना मिनतों का मांगेंगे। जो लोग इलीगल होते हैं उनका सबसे बड़ा प्रूफ ये पदरोना मिनतों ही होता है। उसकी बड़ी वजह ये होती है कि जब इमिग्रेशन ओपन होती है या ये प्रोसेस होता है, बॉर्डर्स को ये काफी ज्यादा जो है स्ट्रिक्ट कर देते हैं कि बाहर के ममालिक के इलीगल इमिग्रेंट्स ना आए और यहाँ पे आगे इमिग्रेशन अप्लाई ना करें। लेकिन फिर भी बहुत सारे इमिग्रेंट जो है वो मुख्तलिफ रास्तों से आ जाते हैं या ऑलरेडी मुल्क में आ चुके होते हैं, तो उनको रोकने के लिए भी ये पदरोना मिनतों का कानून लाजमी तौर पे लॉन्च करते हैं, जिससे ये जो है यकीन कर सके ये बंदा काफी अरसे से यहाँ पे रह रहा है। इस वजह से अपनी पदरोना मिनतों का खास तौर पे ख्याल रखें और पदरोना मिनतों को चलाएं। उसके बाद किसी भी ऐसे जुर्म से बचें या यहाँ पे रहते हुए जो कल को आपके डॉक्यूमेंट में रुकावट बन सकता है। आपका करेक्टर सर्टिफिकेट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए यहाँ पे भी और आपकी होम कंट्री का भी,
کسی صورت بھی اس میں اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو پھر بھی آپ محروم ہو سکتے ہیں اور آپ کو ڈاکومنٹ نہیں ملیں گے۔ باقی کوئی چیز جو ہے وہ خاص نہیں ہے، صرف اور صرف یہ ہے کہ اب جب یہ اناؤنس کریں گے اس وقت واضح ہوگا کہ یہ پترونہ میں تو کتنے عرصے کی مانگتے ہیں، اس وقت واضح ہوگا کہ مزید قوانین میں یہ نرمی کون کون سے میں کر رہے ہیں، اور اسی میں واضح ہوگا کہ کیا ان قوانین کی نرمی کے ساتھ ساتھ یہ امیگریشن بھی اوپن کریں گے یا نہیں کریں گے۔ تو دوستو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جولائی تک متوقع ہیں۔ اس کی بڑی ریزن جو کناریا کے پریزیڈنٹ ہے اس نے یہ بتائی ہے کہ کیونکہ گرمیوں میں جون جولائی اگست ستمبر تک سمندری راستے سے بہت زیادہ انلیگل امیگرینٹ افریقہ کے راستے اسپین میں انٹر ہوتے ہیں، تو اگر جولائی میں یہ قوانین اناؤنس ہو جاتے ہیں تو ہم ان کو نئے قوانین کے مطابق ہینڈل کر سکیں گے، یہ کہنا ہے کناریا کے پریزیڈنٹ کا۔ اور بہت زیادہ امید ہے کہ ان کی یہ جو ڈیمانڈ ہے جس سینٹرل حکومت پوری کرے گی، وہ کافی پر امید ہے کہ یہ تمام جو طریقہ کار ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے یہ جولائی تک اناؤنس ہو جائے گا اور امپلیمنٹ کر دیا جائے گا۔ انگلینڈ کی پہلی ڈپورٹ فلائٹ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یو کے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ ہم روانڈا میں انلیگل امیگرینٹس کو نہیں بھیجیں گے، بلکہ نئی حکومت جو بنے گی وہی یہ فیصلہ کرے گی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے اناؤنسمنٹ بھی کر دیا جو کہ ہوم آفس نے کی ہے۔ ہوم آفس یو کے کا یہ تمام معاملات کو دیکھتا ہے اور ڈپورٹ پروگرام اور باقی چیزوں کو وہی ہینڈل کرتا ہے۔ ان کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ کر دیا گیا ہے کہ پہلی فلائٹ جو روانڈا بھیجی جائے گی وہ 24 جولائی ہے۔ اس کو ایک طرف تو الیکشن سٹنٹ کہا جا رہا ہے کیونکہ 4 جولائی کو الیکشن ہے، عوام کو یہ شو کرنے کے لیے کہ ہم نے اناؤنس کر دیا، کنفرم کر دیا، ہم نے تمام انتظامات کر دیے ہیں، اب روانڈا میں انلیگل امیگرینٹس کو بھیجا جائے گا، اور یہ کریڈٹ لیں گے کہ اب اس وقت جو تعداد کم ہو رہی ہے انلیگل امیگرینٹس کے ملک میں انٹر ہونے کی، یہ اسی وجہ سے کم ہو رہی ہے کہ ہم انلیگل امیگرینٹس کو روانڈا بھیج رہے ہیں۔ تو اس طرح کی سچویشن میں یہ الیکشن میں بھی اپنی پوزیشن کو بہتر کرنے کے لیے بھی کچھ اس طرح کے سٹنٹس کر سکتے ہیں، اور اسی میں یہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے ایک سٹنٹ کیا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ڈیٹ انہوں نے کنفرم کر دی ہے، اور پہلی کھیپ پہ کتنے انلیگل امیگرینٹس کو لے جایا جاتا ہے، کون سا ایروپلین استعمال کیا جاتا ہے، کون سی کمپنی استعمال کی جاتی ہے، عدالت میں اس کے اگینسٹ کی جو ہے پٹیشن دائر کی جاتی ہے یا کیا اپڈیٹس ہے، یہ ابھی تک واضح نہیں ہے، لیکن ان کی طرف سے اس کو اناؤنس کر دیا گیا ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں پرتگال کی۔ پرتگال کی امیگریشن کے بارے میں ایک بڑی بری خبر ہے، جو کہ آپ کو پتا ہے کہ پورے یورپ سے نہ صرف بلکہ انگلینڈ سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پرتگال کا راستہ اپناتے تھے کہ وہاں پہ ایزیلی ریزیڈنٹ کارڈ بن جاتا ہے، اس کے بعد ایزیلی نیشنلٹی کا پروسیس ہو جاتا ہے کچھ عرصے کے بعد۔ اب ٹوٹلی طور پہ پرتگال نے اس کو کلوز کر دیا، اس قانون کو ختم کر دیا ہے۔ سوار والے دن وہاں کے جو منسٹر ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ قانون بالکل ختم ہو جائے گا، اور کر دیا گیا ہے کہ کوئی بھی لوگ دوسرے مالک سے آئیں اور جہاں پہ آتے ہی اپنا ریزیڈنٹ کارڈ اپلائی کر سکیں۔ پرتگال نے یہ قانون ختم کر دیا اور آئندہ اس طرح ممکن نہیں ہوگا۔ اس قانون کا ختم ہونے کے بعد بہت سارے لوگ جو کہ وہاں پہ جا چکے تھے وہ پھنس چکے ہیں، اور وہ مختلف وزٹ ویزے کی انٹری پہ تھے، ان کے لیے بھی یہ بندی اناؤنس کر دی گئی ہے۔ یعنی کہ اب پرتگال میں اس طرح سے آپ کو ڈاکومنٹ نہیں ملیں گے جس طرح آپ کو پہلے ملتے تھے، یعنی کہ آپ کے پاس کوئی بھی شنجن یورپی یونین کی انٹری ہے لیگل، آپ جائیں وہاں پہ کانٹریکٹ ارینج کریں اور وہاں کے ڈاکومنٹ لے لیں۔ اب ایسا ممکن نہیں ہے۔ ان کا ساتھ یہ بھی کہنا تھا کہ ابھی تک 40 لاکھ تک جو لوگ ہیں ان کو ہم نے اس قانون کے تحت لیگل کیا ہے۔ تو اٹس مین کہ بہت بڑی تعداد آلریڈی جو ہے وہ ایک لائن میں لگی ہوئی ہے جن کا پروسیس جاری ہے، لیکن مزید آنے والوں کے لیے پرتگال نے دروازے بند کر دیے ہیں۔ نیشنل پولیس کی طرف سے مختلف چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ نیشنل پولیس کی طرف سے کافی لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے غیر ملکیوں کے لیے زندگی مزید جو ہے وہ مشکل کی ہیں اسپین میں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اکثر خیریہ کے ہوں، پولیسیا نیشنل کے ہوں، کسی اور ادارے کے ہوں، جیسے سیٹیں اناؤنس ہوتے ہیں یا اپنے رپورٹ لگا کے ان کو ہیک کر لیتے ہیں، اور ہیک کرنے کے بعد ان سیٹوں کو مہنگے داموں بیچتے ہیں۔ 150 200 یورو 250 یورو تک یہ ایک سیتا بیچ رہے ہیں، جو کہ ایک بہت بڑی قیمت ہے، اور اس کے مطابق یہ اپنا تمام جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ یہ زیادہ تر لوگ لوکتوری وغیرہ جو نام نہاد مختلف سٹریٹس پہ
خستور کے نام سے بیٹھے ہوئے ہیں، ایسیسور کے نام سے بیٹھے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ تمام کام کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے گرد گھیرا تنگ کیا گیا ہے اور نیشنل پولیس نے ان کے کافی بڑی تعداد میں ان کی گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ میری نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔